سندھ میں پولیس کے سربراہ کی تبدیلی کا فیصلہ کر لیا گیا، جس کے بعد صوبائی حکومت نے آئی جی سندھ کے لیے 3 نام وفاق کو ارسال کر دیے ہیں۔ ذرائع کے مطابق آئی جی سندھ کے لیے کلیم امام، غلام قادر اور عبد المجید دستی کے نام دیے گئے ہیں۔ یہ تینوں نام 2 روز قبل ارسال کیے گئے ہیں۔ کلیم امام موجودہ آئی جی پنجاب کے عہدے پر تعینات ہیں، جبکہ ایڈیشنل آئی جی کراچی غلام قادر اور عبد المجید دستی سندھ پولیس میں اب بھی خدمات انجام دے رہے ہیں۔ اظہار یونس 25 نیوز کراچی۔